वालेकुम। ये पीर सैयद सज्जाद अली शाह हमारे यूट्यूब चैनल है। इसमें आपको हम खाने पकाने के तरीके भी बताते हैं और थोड़ा बहुत सियासत में भी। थोड़ा ये साफी जरा गर्म हो गई है। मैं आज लंगरी मुरग पका रहा हूँ, लंगरी मुरग, लेकिन ये इसमें कोई मसाला नहीं होगा। इसमें मैंने आधा घंटे पहले ये दो मुर्गे कटाए, ये देख लो, ये दो मुर्गे कटाए हैं और इसमें मैंने दुम्बे की लाट पहले डाली है। एक चम्मच, ये बड़ा चम्मच दुम्बे की लाट का, ये दुम्बे की लाट इसमें डाली है। उसके बाद ये पूरा दो मुर्गो इसमें डाले हैं और इसमें आधा घंटा पहले इसको मैंने अदरक, लहसुन और एक प्याला पानी दिया है आधा घंटा पहले। फिर फ्रिज में रखा था, अभी फ्रिज से निकाल के रखा है। मिट्टी के बर्तन में इसको पका रहा हूँ क्योंकि मिट्टी की खुशबू तो माशाल्लाह बड़ी ज़बरदस्त खुशबू होती है इसकी। और ये मुर्गा खाने में भी ज़बरदस्त, और ये इसको कहते हैं लंगरी मुर्ग क्योंकि ये लंगर खाना है हमारे मशाइख का। और ये वो लंगर खाने हैं कि इस लंगर से पीर मानकी शरीफ, पीर सेवन शरीफ, सेवार शरीफ, अपना पीर अहमद करीम साहब, पीर नूर अली शाह साहब का बरखुरदार, कमाल शाह से पीर शमशाद बादशाह का बरखुरदार, पीर अब्दुल कबीर साहब, अल्लाह उसको जन्नतुल फिरदौस नसीब करे, शमशाद बादशाह को भी जन्नतुल फिरदौस नसीब करे, ताज आगा बादशाह, मौली अमीर शाह सरकार का बरखुरदार, और पीर आशिक हुसैन और पीर अली बादशाह और मोहम्मद अली शाह से पीर साहब, पीर ज़हीन बादशाह और बहुत सारे मशाइखों ने इस कटरी का लंगर खाया हुआ है और हमने भी उनके दरबारों में खाए हैं। और इन मशाइखों के लिए मैं खुद अपने हाथ से पकाता हूँ, मुझे बड़ा मजा आता है। आज फिर बच्चों ने मजबूर किया कि अबू हमारे लिए पकाओ, बस सिर्फ रोजे की वजह से ऐसा है कि इसका नमक का मैं अभी पूरा कोई डिटेल नहीं कह सकता, लेकिन चीज बड़ी जबरदस्त पकेगी। ये अभी मुर्ग को हमने रख दिया है जुश्ने के लिए और इस पे ये ढकना रख देते हैं क्योंकि अभी इसमें बड़ा टाइम है। और इंशाल्लाह आज आपको मैं ये मुर्गा पका के जबरदस्त दिखाऊंगा और कभी जिंदगी रही और जिसका दिल चाहे खाने को। इसमें ये नहीं है कि फलां और वला ना, जो भी हमारे लंगर खाने का लंगर खाना चाहे तो बिल्कुल आ सकता है, हाजिर है। बस इतना है कि इनके पकने में जरा टाइम लगता है, तो जरा टाइम से हमें इतला देगा कि मैं आ रहा हूँ, तो फिर इसके लिए हम ये लंगर तैयार करेंगे। अब इसको मैं रख देता हूँ क्योंकि मिट्टी की लंगरी का पका हुआ मिट्टी के देवकी का कुछ उसका और मजा होता है। ये मैं इसको कवर कर रहा हूँ कि ये कवर हो जाए, इस पर जरा जोर आ जाए। इस पे जितना जोर होगा इतना जबरदस्त पकेगा माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। जब भी खाना पकाया करो बहनों, माओ, बच्चियों, जब भी खाना पकाया करो तो अपने बुजुर्गों का नाम लेके उनके नाम पर फातिहा पढ़ के कर दिया करो। इंशाल्लाह जब हम इस दुनिया से जाएंगे तो हमारे बच्चे भी फातिहा खाने करेंगे। फातिहा खानी जो है मुर्दों को इसका सवाब पहुंचता है और मुर्दों के लिए आप फातिहा खानी करें और उन मुर्दों के वसीले से अल्लाह से मांगो तो इंशाअल्लाह अगर कोई बच्ची बे औलाद है अल्लाह उसको औलाद देगा। किसके घर में झगड़े खत्म हो जाएंगे, कारोबारी घर उनके मियाँ वगैरह का कारोबार नहीं, अल्लाह कारोबार में बरकत चाहेगा, घर बार में बरकत डालेगा। यह चौथा माह रमजान का रोजा है, रोजे के लिए मुर्ग
اور ایک اسپیشل چٹنی آج میں تیار کروں گا، لیکن پہلے مرغ ہو جائے کیونکہ مرغ میں ابھی 1 گھنٹہ اور لگے گا انشاءاللہ۔ ابھی ویڈیو جاری ہے، ابھی میں یہاں اسٹاپ کرتا ہوں پھر شروع کروں گا۔ اب ہم ٹماٹر کو پانی دیتے ہیں کیونکہ یہ ٹماٹر ذرا دھل جائیں، تو گھر کے ہر بندے کا 2 ٹماٹر۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ ہم 7 بندے ہیں تو کتنے، 2 2 4 2 6 اور بس یہ 8 ٹماٹر بھی بہت ہیں اتنے۔ ابھی کیونکہ کٹوی چھوٹی ہے تو میں یا اللہ خیر، میں یہ ٹماٹر کو یہاں رکھ دیتا ہوں تھوڑا، کیونکہ وزیر نمک کے ہاتھوں مار کھائیں گے۔ یہ ذرا اس میں کیڑے ہیں، یہ اتار دیتے ہیں، ادھر رکھ دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اذان بھی ہو رہی ہے ماشاءاللہ۔ یہ اب ادھر ذرا رکھ دیتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ پانی کو، ابھی تک پانی، ابھی ہم اس کو اس طرح چھوڑ دیں گے اور اس میں ٹماٹر رکھیں گے۔ یہ 1، یہ 2، 1 منٹ نہ، اس طرح نہیں کرتے۔ چھری کدھر ہے؟ چھری کدھر ہے؟ اس کو ادھر سے کاٹ لیں گے نا، یہ ہم نے چمڑا پھر اتارنا ہے، تو چمڑا اتاریں تو اس کو ہم 2 طریقوں سے کر سکتے ہیں، یہ بھی آدھا بھی کر کے، لیکن آدھا نہیں کرتے۔ یہ اس طرح اور یہ اس طرح، یہ اس کو اس طرح ہم اور ننگا چھوڑیں گے کہ یہ بس اس میں پڑے رہیں اور یہ پانی خشک ہو جائے، کیونکہ جب تک پانی خشک نہیں ہوگا نا، ہمارا یہ لنگری ٹماٹر، گوشت لنگری مرغا، یہ پکنے میں پھر ہوگا۔ اس کو چرسی مرغا بھی کہتے ہیں، لیکن چرسی میں ادرک اور لہسن نہیں ڈالتے، اس میں ہم نے لہسن اور ادرک ڈالا ہے، لہسن ڈالا ہے، ادرک ڈالا ہے، نیمبو۔ جب ہم اس کو صاف کیا اور اس کو یہ سب لگا کے تو فریج میں ہم نے اس کو 1 گھنٹے تک فریج میں رکھا ہے۔ کٹوی ہماری بہت چھوٹی ہے تو اس وجہ سے ہم آج گزارا کر رہے ہیں اس کے ساتھ۔ یہ سارا گزارا ہو رہا ہے۔ 1 منٹ ادھر ایک لال ٹماٹر لے لینا، لال، تو وہ اچھا رہے گا۔ یہ دیکھ لو، ہم نے اس میں ابھی ٹماٹر ڈال کے اس کو اس طرح چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ دیکھو گوشت ہمارا گل گیا خیر سے، یہ دیکھو گوشت گلا ہے، لیکن اب پریشانی یہ ہے کہ پانی نہیں ختم ہو رہا، تو پانی ختم ہوگا اس کے بعد اور کام کریں گے۔ ذرا سی کٹوی کا لیول بھی سیٹ کر دیتے ہیں اس طرح، بس اس کے اوپر تھوڑا سا یہ رکھ دیتے ہیں، یہ اس میں تھوڑا یا نہیں رکھتے، چلو چھوڑو، بس ابھی تیسرا حصہ رہ گیا۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ یا رب العالمین، جو کچھ میں پڑھا عزت ثواب، یا اللہ جو کچھ میں پکایا عزت ثواب سرکار مدینہ دے دربار عالی شان دے جادیتاً توفتاً پہنچا کے حضور علیہ السلام دے توفیل تمام انبیاء کرام دی ارواح، تمام اصحاب کرام دی ارواح، تمام ازواج مطہرات دی ارواح، تمام تابعین دی ارواح، تبع تابعین دی ارواح، مجتہدین دی ارواح، عامہ مجتہدین دی ارواح، سلسلہ چشتیہ قادریہ
نقش بندیا سروردیا صحبانہ دی اروال یا اللہ تمام امت محمدی دی مومنین و مومنات دی اروال یا اللہ ساڑھے تمام رشتہ دارہ اقربا جو جاچ انہ دی اروال یا اللہ جتنے پاکستان دیکھ کر یا اللہ ان تک شہید ہوئے انہوں نے سارے دی اروال یا اللہ کامل کامل پہنچا نزول رحمت فرما یا اللہ سارے دے درجات بلند فرما یا اللہ سارے دے کرم کا جڑے جڑے لوگاں منو دعا سے آکے یا اللہ انہاں دے حق دے میری دعا قبول تے منظور فرما یا اللہ جنہاں نے منو دعا سے آکے انہاں دے حق دے میری دعا قبول تے منظور فرما یا اللہ قبول تے منظور فرما یا اللہ پاکستان دے جڑی مصیبت آئی ہے دور فرما ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ و قنا عذاب النار